मॉन्ट्रियल पुलिस के मुताबिक स्टैंड ब्रिज स्ट्रीट पर रात गए पेश आने वाले एक हादसे में 3 बच्चों समेत 5 अफराद हलाक जबकि 7 जख्मी हो गए। इस हवाले से मजीद जानते हैं। मॉन्ट्रियल पुलिस के मुताबिक स्टैंड ब्रिज स्ट्रीट पर रात गए पेश आने वाले एक हादसे में 3 बच्चों समेत 5 अफराद हलाक जबकि 7 जख्मी हो गए। पुलिस का कहना है कि हादसे के शिकार ट्रैक्टर में 10 अफराद सवार थे जबकि इसमें वुड लॉग भी लदे हुए थे। अचानक ही ट्रैक्टर उलट गया और इसमें सवार अफराद उसके नीचे दब गए जिन्हें बामुश्किल निकाला गया। पुलिस हादसे की तहकीकात कर रही है जबकि ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया गया है और उस पर मुजरिमाना गफलत बरतने के चार्जेस लगाए गए हैं। क्यूबेक में एक मस्जिद पर इंतहा पसंद की तरफ से 3.5 बरस कबल किए गए खून रेज हमले के सिलसिले में एक मकतूल शहरी समेत 5 बहादुरों के लिए कौमी अज़रात का ऐलान किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। क्यूबेक में मस्जिद हमला रोकने वाले 5 बहादुरों के लिए कौमी एजाज़ात का ऐलान किया गया है। कैनेडियन सूबे क्यूबेक में मुसलमानों की एक मस्जिद पर दाएं बाजू के एक इंतहा पसंद की तरफ से 3.5 बरस कबल किए गए एक खूनरेज हमले के सिलसिले में एक मकतूल शहरी समेत 5 बहादुरों के लिए कौमी एजाज़ात का ऐलान कर दिया गया है। ये हमला 29 जनवरी 2017 के रोज कनाडा के सूबे क्यूबेक के शहर क्यूबेक सिटी में किया गया था। इस हमले में मजमूई तौर पर 6 अफराद शहीद और कई दीगर जख्मी हो गए थे। हमलावर के हाथों मारे जाने वाले अफराद में से अज़ाउद्दीन सुफियान नामी एक मुसलमान ऐसा भी था जिसने सबसे पहले आगे बढ़कर हमलावर पर काबू पाने की कोशिश की तो हमलावर ने उसे गोली मार दी थी। अज़ाउद्दीन सुफियान को बाद अज़मर्ग सितारा हिम्मत दिया जाएगा। वसूल कुनंदगान या उनके लवाकीन को ये अवार्ड गवर्नर जनरल ही ज़ाती तौर पर पेश करेंगी। इस तकरीब का इनेकाद कोरोना वायरस की वबा की वजह से बाद में किया जाएगा। इस हमले के मुलजिम को क्यूबेक की एक अदालत ने गुज़िश्ता बरस फरवरी में शदीद नौयत के जुर्म का मुर्तकिब करार देते हुए 40 साल की सजाए कैद सुना दी थी। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा के एक तर्जुमान की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि यासिर अल्बास कनाडा में अपने अहल खाना के पास पहुंच चुके हैं। प्राइवेसी के कवानीन के तहत इदारा उनसे मुतालिक मजीद मालूमात जारी नहीं कर सकता। मजीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। मिस्र में कैद कैनेडियन इंजीनियर यासिर अहमद अल्बास रिहाई के बाद वापस कनाडा पहुंच गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यासिर अल्बास टोरंटो के पेयरसन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंचे। यासिर अल्बाजी फरवरी 2019 को मिस्र में 2 माह के कारोबारी दौरे पर गए थे जहां से वापसी के वक्त उन्हें मिस्री हुक्काम ने हिरासत में ले लिया था। यासिर अल्बास 500 दिन तक मिस्री हिरासत में रहे। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा के एक तर्जुमान की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि यासिर अल्बास कनाडा में अपने अहल खाना के पास पहुंच चुके हैं। प्राइवेसी के कवानीन के तहत इदारा उनसे मुतालिक मजीद मालूमात जारी नहीं कर सकता। यासिर अल्बास की साहबजादी का कहना है कि उनके वालिद की सेहत इंतहाई मखदूश है और उनकी पहली तरजीह अपना इलाज करवाना है क्योंकि मिस्र में 18 माह की कैद के दौरान उनकी सेहत बहुत ख़राब हो चुकी है। हमने अपने वालिद से कहा है कि वो खामोशी से अपनी सेहत पर तवज्जो दें और अहल खाना के साथ वक्त गुजारें। यासिर अल्बास की साहबजादी का कहना है कि मेरे वालिद मिस्र से 20 साल कबल कनाडा मुंतकिल हो गए थे। वो सियासी तौर पर ना कभी मुतहरिक रहे और ना कभी सियासत से ताल्लुक़ रहा और ना ही उन्होंने कभी मिस्री हुकूमत के खिलाफ कोई बात की। वो सिर्फ कारोबारी दौरे पर गए थे लेकिन उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। कनाडा में पुलिस ने ऑटोवा के इंतहाई हसास इलाके में दाखिल होने और वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की रिहाइशगाह तक पहुंचने वाले एक मुसल्लह शख्स को गिरफ्तार किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में पुलिस ने ओटावा के इंतहाई हसास इलाके में दाखिल होने और वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की रिहाइश तक पहुंचने वाले एक मुसल्लह शख्स को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने अपने ट्विटर अकाउंट पर बताया कि एक मुसल्लह शख्स कंपाउंड में दाखिल होने में कामयाब हुआ। पुलिस के मुताबिक एक शख्स की 16 ड्राइव तक पहुंचने की इत्तला पर अहलकार वहां पहुंचे और मुसल्लह शख्स को हिरासत में लिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मज़कूरा शख्स मैनीटोबा से आया था और उसके पास एक लॉन्ग गन थी जबकि एक तहरीर भी मिली है। पुलिस का कहना था कि इस शख्स को बगैर किसी मज़ामत के गिरफ्तार कर लिया गया और अब वो हिरासत में है और उससे तफ्तीश की जा रही है। कनाडा की पुलिस ने ऐलान किया कि राइडू हॉल में सूरत हाल काबू में है और महफूज है। पुलिस ने सिक्योरिटी वाक़े की नौयत की वजाहत नहीं की। वाज़ेह है कि राइडू के इलाके में गवर्नर जनरल की सरकारी रिहाइश का वाक़या है जबकि वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो भी अपने अहल खाना के हमरा यहीं रहते हैं। वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि वज़ीर आज़म और उनके अहल खाना गुज़िश्ता शब राइडू हॉल में वाक़ अपने घर में नहीं थे जबकि पुलिस हुक्काम का कहना है कि गवर्नर जनरल भी अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर मौजूद नहीं थी। कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद 8,642 तक जा पहुंची है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
کینیڈا بھر میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ آخری اطلاعات کے مطابق کینیڈا میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے افراد کی تعداد 1,04,772 ہو گئی ہے۔ ملک بھر میں کرونا وائرس کے باعث ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 8,642 تک جا پہنچی ہے۔ کیوبیک صوبہ کرونا وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے، تاہم وہاں اب کرونا وائرس کے کیسز میں کمی آنے لگی ہے۔ صوبے بھر میں کرونا وائرس کی مجموعی کیسز کی تعداد 55,593 ہو گئی ہے، جبکہ صوبے میں کرونا وائرس کے باعث ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 5,541 تک پہنچ چکی ہے۔ اونٹیریو میں کرونا وائرس سے 35,370 افراد متاثر ہوئے ہیں، جبکہ ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 2,680 ہے۔ گزشتہ 3 ہفتوں سے اونٹیریو کے اکثر علاقے معمولات زندگی کی بحالی کے دوسرے مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں، جس کے تحت کئی کاروبار کھولنے کی اجازت دی گئی ہے، جبکہ محدود اجتماعات کی بھی اجازت دی گئی ہے۔ وزیر صحت کرسٹین ایلٹ کا کہنا ہے کہ مجھے امید ہے کہ ہم جتنا جلد ممکن ہو سکے معمولات زندگی کی بحالی کے تیسرے مرحلے میں داخل ہو جائیں گے۔ البرٹا میں 8,200 افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 155 افراد کرونا وائرس کے باعث ہلاک ہو چکے ہیں۔ برٹش کولمبیا میں 2940 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ صوبے میں کرونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 177 ہے۔ دنیا بھر میں کورونا کی وبا میں کمی آنے کے بجائے مزید شدت آ گئی ہے۔ گزشتہ روز دنیا بھر میں نئے کورونا مریضوں کا نیا ریکارڈ قائم ہو گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا بھر میں کورونا کی وبا میں کمی آنے کے بجائے مزید شدت آ گئی ہے۔ گزشتہ روز دنیا بھر میں نئے کورونا مریضوں کا نیا ریکارڈ قائم ہو گیا، جب ایک ہی دن میں دنیا بھر میں 2,08,000 سے زیادہ نئے مریض سامنے آ گئے۔ امریکہ میں ایک ہی دن میں 57,000 اور برازیل میں 48,000 نئے کورونا مریض سامنے آ گئے۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 1,09,90,249 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس سے ہلاکتیں 5,24,176 ہو گئیں۔ امریکہ میں کرونا وائرس سے اب تک 1,31,485 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد 28,37,189 ہو چکی ہے۔ بھارت کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافے کے ساتھ اس فہرست میں چوتھے نمبر پر ہے، جہاں کرونا سے 18,225 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 6,27,168 ہو گئی۔ ایران میں کرونا وائرس سے مرنے والوں کی کل تعداد 11,106 ہو گئی، جبکہ کورونا کے کل کیسز 2,32,863 ہو گئے۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس سے اب تک کل اموات 1,752 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں اس کے مریضوں کی تعداد 1,97,608 تک جا پہنچی ہے۔ امریکہ میں کورونا وائرس کی وبا سے سب سے زیادہ متاثر ریاستوں میں نیو یارک کا پہلا، کیلیفورنیا کا دوسرا اور ٹیکساس کا تیسرا نمبر ہے۔ صرف ٹیکساس میں 1,80,000 کورونا کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں لاک ڈاؤن کھولنے کا بھیانک نتیجہ نکلا ہے۔ مسلسل دوسرا روز ہے کہ مختلف ریاستوں میں سامنے آئے کورونا کیسز کی تعداد 50,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ کانگریس کے بجٹ آفس نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ملک میں ملازمتوں پر وبا کے برے اثرات آئندہ 10 سال تک ختم نہیں کیے جا سکیں گے۔ کورونا وائرس کی وبا سے سب سے زیادہ متاثر ریاستوں میں نیو یارک کا پہلا، کیلیفورنیا کا دوسرا اور ٹیکساس کا تیسرا نمبر ہے۔ صرف ٹیکساس میں 1,80,000 کورونا کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ ٹیکساس کے گورنر گریگ ایبٹ کا کہنا ہے کہ ان تمام کنٹریز کے باشندوں کو ماسک لازمی پہننا ہوں گے، جہاں 20 یا اس سے زیادہ کورونا کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ امریکہ میں قومی دن کی تقریبات 4 جولائی کو منعقد ہو رہی ہیں۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ریلیوں میں بغیر ماسک کے شرکت کرنے والے افراد کورونا وائرس کی وبا پھیلانے کا سبب بن سکتے ہیں۔ واضح ہے کہ امریکہ تاحال کورونا وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ملک ہے، جہاں نہ صرف کورونا مریض بلکہ اس سے ہلاکتیں بھی اب تک دنیا کے تمام ممالک میں سب سے زیادہ ہیں۔ شمالی میانمار میں قیمتی پتھروں کی کان میں لینڈ سلائیڈنگ کے نتیجے میں 160 سے زائد افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شمالی میانمار میں قیمتی پتھروں کی کان میں لینڈ سلائیڈنگ کے نتیجے میں 160 سے زائد افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹس کے مطابق ریاست کا چین میں قیمتی پتھروں سے بھرے علاقے میں کان کنی جاری تھی کہ اس دوران شدید بارشوں کے باعث لینڈ سلائیڈنگ ہوئی اور کان میں کام کرنے والے درجنوں افراد اس کی زد میں آ گئے۔ حکام نے صنعت میں پیش آنے والے واقعات میں سے اسے بدترین واقعہ قرار دیتے ہوئے 160 افراد کے ہلاک ہونے کی تصدیق کی ہے اور بتایا ہے کہ 50 سے زائد افراد زخمی بھی ہیں۔ فائر سروس ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ اب تک 162 لاشیں نکال کر قریبی اسپتالوں میں منتقل کر دی گئی ہیں، جبکہ جائے حادثہ پر
امدادی سرگرمیاں جاری ہیں اور مزید لاپتہ افراد کی تلاش کی جا رہی ہے۔ متاثرین کے لواحقین نے حکومت سے صنعت میں کام کرنے والے افراد کی فلاح بہبود اور ان کی سیفٹی کے لیے اقدامات نہ کرنے پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا ہے۔ فرانس کے وزیر اعظم ایڈورڈ فلپ نے حکومت سے استعفیٰ دینے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم ایڈورڈ فلپ اپنی بطور میئر نشست کو برقرار رکھیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ فرانس کے وزیر اعظم ایڈورڈ فلپ نے حکومت سے استعفیٰ دینے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم ایڈورڈ فلپ اپنی بطور میئر نشست کو برقرار رکھیں گے جس پر وہ حالیہ بلدیاتی انتخابات میں کامیاب ہوئے ہیں۔ صدر ایمانوئل میکروں مشاورت کے بعد نئے وزیر اعظم اور کابینہ کا اعلان کریں گے۔ فرانس کے قانون کے مطابق کوئی بھی منتخب سیاستدان ایک وقت میں ایک عہدہ رکھ سکتا ہے۔ صدر ایمانوئل میکروں نے وزیر اعظم اور ان کی کابینہ کا استعفیٰ منظور کر لیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پرائم کینیڈا ٹی وی۔